السلام عليكم دوستو، ويلكم تو مويز جيمنج. دوستو هاو تو لوڈ گیم لیول نمبر 343. تو دوستو اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی ملے گی بیل کے آئیکن، اس کو بھی ضرور پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. تو چلیں گے اس کو اٹھاتے ہیں. اس کے بعد ایسے نہیں اس کو اوپن ہونا چاہیے یار. تو دوست آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو کرنے کے بعد ہاں ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے دوست، ویڈیو اچھی لگتی ہے یار لائک شیئر کمنٹ کر لینا ویڈیو کو.